کراچی میں بارشوں سے متعلق محکمہ موسمیات کی اہم پیش گوئی، کراچی میں آج بھی ہلکی سے معتدل بارش ہوگی، چیف میٹرولوجسٹ نے پیش گوئی کر دی۔ ایک اور مونسون سسٹم بھی آ رہا ہے، شہری تیار رہیں۔ تازہ ترین خبروں اور تبصروں کے لیے ہمیں جوائن کیجیے۔ اگر آپ حالات حاضرہ سے مکمل آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو حق پاکستان واٹس ایپ چینل پر شامل ہونے کے لیے جوائن لکھ کر اس نمبر پر واٹس ایپ میسج کریں 03152288560۔ حق پاکستان نیوز میں خوش آمدید۔ شہر قائد میں آج صبح سے کالے بادلوں کا راج ہے۔ شہر قائد میں گزشتہ روز ہونے والی بارش کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے آج بھی شہر قائد میں بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ چیف میٹرولوجسٹ کے مطابق ہوا کا کم دباؤ مغرب میں عمان کی جانب بڑھ رہا ہے، جس کی وجہ سے شہر قائد میں آج بھی ہلکی اور معتدل شدت کی بارش ہو سکتی ہے۔ سردار سرفراز نے مزید بتایا کہ آج ہلکی بارش اور بوندا باندی کا امکان ہے، جبکہ 4 سے 6 اگست کے دوران شدت کی مونسون ہوائیں سندھ پر اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ انہی ہواؤں کے زیر اثر کراچی میں بھی بارش کا امکان ہے۔ دوسری جانب آج صبح سے ہی کراچی کا آسمان بادلوں سے گھرا ہوا ہے اور صبح کے وقت کھارا در ٹاور، لیاری، صدر ملی، شار فیصل اور ایئرپورٹ کے اطراف سمیت کئی مختلف شہروں میں مقامات پر بوندا باندی نے موسم خوشگوار بنا دیا۔ دوسری جانب آج صبح سے ہی کراچی کا آسمان بادلوں سے گھرا ہوا ہے اور صبح کے وقت کھارا در ٹاور، لیاری، صدر ملی، شار فیصل اور ایئرپورٹ کے اطراف سمیت شہر کے مختلف مقامات پر بوندا باندی نے موسم کو خوشگوار بنا دیا ہے۔ یاد رہے کہ این ڈی ایم اے نے کراچی سمیت ملک کے دیگر شہروں میں 100 سے 200 ملی میٹر تک بارش ہونے کا الرٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ اس وقت شہر قائد میں حفظ کی کیفیت موجود ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے حق پاکستان نیوز۔